الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين، رحمة للعالمين، شفيع المذنبين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم؟ سيقولون لله، قل أفلا تتقون؟ قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه، ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله، قل فأنى تسحرون. صدق الله العلي العظيم. محبت کے ساتھ ایک مرتبہ دروشی پڑھ لیجئے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين، وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. حمد و صلات کے بعد قرآن کریم کی سورة المومنون کی تفسیر کا بیان آپ سن رہے ہیں. وہ لوگ جنہوں نے دین کو قبول کرنے سے انکار کیا، ان کے لیے آپ کو بتایا کہ وہ کیا کہتے رہے. کبھی کہتے رہے ہم دوبارہ کیسے بنیں گے جب مٹی ہو جائیں گے. یہ وعدہ ہمارے باپ داداؤں کو بھی دیا گیا تھا. یہ تو وہی پرانی داستانیں ہیں. اللہ فرماتا ہے، میرے حبیبہ فرما دیجئے، کس کا مال ہے زمین اور جو کچھ اس میں ہے؟ اگر تم جانتے ہو تو وہ کہیں گے اللہ کا. تو پھر فرما دیجئے، کیوں نہیں سوچتے؟ آپ فرمائیے، کون ہے مالک ساتوں آسمانوں کا اور مالک عرش عظیم کا؟ اب کہیں گے اللہ کا، یہ اللہ کی شان ہے. پھر میرے حبیب ان سے فرما دیجئے، تو کیوں نہیں ڈرتے؟ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میرے حبیب فرما دیجئے، کس کے ہاتھ میں ہے ہر چیز کا قابو اور وہ پناہ دیتا ہے اور اس کے خلاف کوئی پناہ دے سکتا نہیں، اگر تمہیں علم ہو. اب کیا کہیں گے، یہ اللہ ہی کی شان ہے.
تو میرے حبیب فرما دیجئے پھر کس جادو کے فریب میں پڑے ہوئے ہو. یہ آپ نے اب تک سنا. اس حوالے سے ہم یہ بتاتے ہیں جو علماء کی تفاسیر میں موجود کہ جسم پر قبضہ ملک ہے، روح پر قبضہ ملکوت ہے. ظاہری قبضہ ملک ہے، باطنی قبضہ ملکوت ہے. ملک آپ کی جو چیز آپ نے خرید لی، آپ کے کنٹرول میں آ گئی، اس کا قبضہ ملک، اور خلق کا قبضہ ملکوت. ملک تو مخلوق کے لیے بھی ثابت ہو جاتا ہے، مگر ملکوت صرف اور صرف اللہ تعالی کے لیے. جیل میں ڈالنا، پھانسی دینا، یہ حکومت بھی کر سکتی ہے، بادشاہ بھی کر سکتی ہے، بادشاہ بھی کر سکتا ہے، مگر موت، حیات، بیماری، شفا، اس پر اللہ کے سوا کوئی قادر نہیں. یہ لوگ جتنا کچھ کہہ رہے ہیں، جب ان کو کہا جاتا ہے بتاؤ کس کا، تو کہتے ہیں اللہ کا. یہ ان ساری باتوں کو ماننے کے باوجود مشرک ہیں، اس لیے کہ وہ رب کے بعض بندوں کو، مخلوق کو رب کے برابر مانتے ہیں. اسی لیے بتوں کو، مظاہر قدرت کو، آگ، پانی، سورج، ہوا، جو لوگ جس کی پوجا کرتے ہیں، یہ اپنے بتوں سے قیامت کے دن یوں کلام کریں گے، اذ نسویکم برب العالمین. یعنی انہوں نے ہوا کو، آگ کو، پانی کو، بنائے ہوئے بتوں کو رب کے برابر قرار دیا. اور یہ بھی ان کا عقیدہ تھا کافروں کا، کہ رب پر بعض بندوں کی، بعض چیزوں کی دھونس دھمکی بھی چلتی ہے. ان کا کہنا تھا کہ رب تعالی اکیلا ساری دنیا کا انتظام نہیں چلا سکتا، اس لیے اس نے دوسروں کو بھی اپنے نظام میں شریک کر لیا ہے. اس کی قرآن نے تردید کی ہے. بعض کفار تو خدا کی بیوی بھی مانتے ہیں، کچھ اولاد مانتے ہیں، یہاں تک کہ انہوں نے فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں قرار دیا، اس لیے انہیں مشرک کہا گیا. جو نبی کا انکار کرے اور رب کی تمام صفات مانے، وہ رب کا ماننے والا نہیں. بعض لوگ ایک سے زیادہ رب مانتے ہیں، نیکی کا خدا اور ہے، برائی کا خدا اور ہے، بیٹیاں دینے والا اور ہے، بیٹے دینے والا اور ہے، اس طرح بھی لوگوں کی باتیں. یہاں ہم مسلمانوں کو کیا جاننا ہے، ہر شے کا بنانے والا اللہ ہے، اللہ خالق کل شے، ہر چیز کا بنانے والا اونچی کہیے اللہ تعالی. اس کی ذات میں، اس کی صفات میں، اس کے ناموں میں، اس کے کاموں میں کوئی بھی کسی طرح بھی اس کا شریک نہیں. اس کے برابر ہونا تو دور کی بات، کوئی اس جیسا بھی نہیں، اس کے مثل بھی نہیں، کوئی ٹکڑا، جز، وہ بھی نہیں. ساری کائنات جب بنانے والا اللہ ہے، اور یہ عقیدہ ہے یقینی،
تو یہ کہنا کہ کچھ چیزیں کچھ اور لوگوں نے بنائی ہیں یا یہ کہنا کہ اللہ تعالیٰ کو ضرورت ہے انتظام چلانے کے لیے کچھ کی، ایسی کوئی بات نہیں. سب اس کے محتاج ہیں، وہ کسی کا محتاج نہیں. ہاں اس نے کچھ فرشتوں کو، مخلوق کو اختیارات دیے ہیں، ڈیوٹیاں دی ہیں، کچھ نظام پر اپنے بندوں کو اختیار اور قدرت دی ہے. وہ اللہ جس نے چیزوں میں تاثیر رکھی ہے، اس نے اپنے بندوں میں بھی تاثیر رکھی ہے. دوائیں آپ کھاتے ہو تو، غذائیں آپ کھاتے ہو، ان میں تاثیر رکھنے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. بارش برسانے والا بھی اللہ ہے، بیٹیاں بیٹے دینے والا بھی. ہم مسلمان جب یہ مانتے ہیں، اور یہ یقینی بات ہے، تو ہم میں سے اگر کوئی یہ کہے کہ اللہ دیکھ نہیں رہا کیا ہو رہا ہے، اللہ کو نظر نہیں آ رہا کیا ہو رہا ہے، تو ایسا کہنے والا اپنے بارے میں ذرا غور کرے، وہ ہے کیا، اس کی حیثیت کیا ہے، اتنی بات کرنے پر اس کا مقصد کیا ہے. وہ اتنی بات کر کے اپنا ایمان ضائع کرتا. ہم اللہ سے نہیں پوچھ سکتے، اللہ ہم سے پوچھ سکتا ہے. وہ جو کرتا ہے ہم اس سے نہیں پوچھ سکتے یا اللہ یہ کیوں کر رہا ہے، وہ ہم سے پوچھ سکتا. ہمیں یہ یاد رکھنا ہے کہ پناہ دینے والا صرف اور صرف اللہ ہے. اللہ کے خلاف کوئی پناہ دے سکتا نہیں. وقتی طور پر آپ دنیا میں کسی نہ کسی چیز کی پناہ لے لیتے، مگر اللہ کے خلاف لے سکتے؟ کوئی ہے ایسا جو موت سے بچ سکے کہ میں کسی کی پناہ میں آ جاؤں اور موت سے بچ جاؤں؟ ہو سکتا ہے؟ سیدھی سی بات. اب یہاں جو بات میں نے آپ لوگوں کو سمجھانی ہے،